السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد ظہیر اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹوٹکے ٹپس اینڈ انٹرٹینمنٹ۔ آج ہم آپ کو ہر طرح کی کھانسی ختم کرنے کا ایک بہترین نسخہ بتائیں گے۔ امید ہے آپ کو یہ نسخہ بہت پسند آئے گا۔ اگر آپ کھانسی سے تنگ ہیں، اس کی بہتری کے لیے کوئی کھانسی کا شربت خریدنے کے بجائے ہمارا بتایا ہوا بہترین نسخہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ یہ نسخہ انتہائی آسان ہے، جو آپ کسی بھی وقت اپنے گھر میں بنا سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو مندرجہ ذیل اشیاء چاہیے ہوں گی۔ سب سے پہلے آپ کو ایک کپ نیم گرم پانی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ دو سے تین چائے کے چمچ شہد آپ کو چاہیے ہوگا۔ اب آپ نے کرنا کچھ یوں ہے، ایک کپ نیم گرم پانی میں شہد کے دو یا تین چمچ ڈال کر یہ مشروب رات کو سونے سے قبل استعمال کرنا ہے۔ یہ مشروب پینے کی وجہ سے سینے کی جکڑن اور کھانسی سے فوری طور پر نجات مل جائے گی۔ متعدد تحقیقات سے یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ شہد کی وجہ سے سینے کی جکڑن، کھانسی اور انفیکشن سے فوری طور پر نجات مل جاتی ہے۔ اس لیے آپ کو چاہیے کہ اگر آپ اپنے بچوں کی صحت اور اپنی صحت اچھی اور بہترین رکھنا چاہتے ہیں تو اس مشروب کا استعمال ہر حال میں کریں۔ امید ہے آپ کو آج کی ہماری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ وہ جانے سے پہلے پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے تمام دوستوں کو شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔